अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू जेएम मेंटोर 2.0। आपके ज़हन में भी कई बार ये सवाल आता होगा कि मैं भी चैनल के ऊपर काम करता हूँ, इस्लामिक वाक़यात अपलोड करता हूँ और अंबर वॉइस भी इस्लामिक वाक़यात अपलोड कर रहा है, रोहिल वॉइस भी सेम वाक़यात अपलोड कर रहा है। लेकिन उनके व्यूज़ आ रहे हैं, मेरे व्यूज़ नहीं आते, क्या वजह है? कभी आपने सोचा है? तो उसके पीछे की एक ही रीज़न है कि उनका जो स्टोरी टेलिंग मेथड है, वो बड़ा ही ज़बरदस्त है और आप लोग उसके ऊपर ध्यान नहीं देते। आप लोग क्या करते हैं, सिंपल बुक को ओपन करके उसे पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ एक ऐसा मेथड शेयर करूंगा जिसकी मदद से आप वही वाकया बयान कर रहे होंगे, लेकिन आपको खुद से उसमें बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट नजर आएगी और जब आप लोग उसे अपलोड करेंगे तो उसके ऊपर आपको व्यूज में भी आपको फर्क नजर आएगा। कहने का मतलब है, जैसा ये बड़े बड़े चैनल्स इस्लामिक वाकयात को बयान कर रहे होते हैं, आप लोगों को वही सेम चीज आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ, जिसे हम लोग सादा जुबान में कहते हैं स्टोरी टेलिंग। जब तक आपकी स्टोरी टेलिंग अच्छी नहीं होगी, उस वक्त तक आपके इस्लामिक वाकयात वायरल नहीं हो सकते। अगर आप लोग सोचते हैं कि बुक्स को देखकर ही आप लोग पढ़ेंगे तो आपके चैनल के ऊपर लाखों में व्यूज आएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। एक आध वीडियो तुक्के के साथ निकल जाएगी, ज्यादा ऐसे नहीं होगा। तो आज हम लोग कंप्लीट तरीका सीखेंगे और बड़ा ही आसान तरीका है, मुश्किल नहीं है। आप लोग ये सारा काम अपने मोबाइल से कर सकते हैं। तो आइए बगैर टाइम को वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि ये काम आप लोगों ने करना कैसे है। तो सबसे पहले हम लोग ये सारा काम करेंगे एआई टूल की मदद से, और जो मेथड मैं आप लोगों को बताऊंगा वो 100% ऑथेंटिक मेथड होगा। मतलब उसके अंदर गलती के चांसेस बहुत कम होंगे, क्योंकि हम खुद बुक देंगे उसे और वो बुक से हमें निकाल कर देगा। ठीक है, जो भी बुक आपको अच्छी लगती हो वो बुक आप देंगे, उसी के रिलेटेड वो उसी में से आंसर्स आपको निकाल के देगा। अब तो ठीक है ना, अब तो आप ये नहीं कहेंगे ना कि भाई एआई जो है वो 100% जवाब सही नहीं देता। जब वो देगा ही आपकी बुक से तो फिर तो जवाब सही देगा ना। तो आए फिर सीखते हैं। तो आप लोगों ने सिंपल और सिंपल गूगल में जाना है और यहाँ पर आप लोगों ने सर्च कर लेना है चैट जीपीटी। चैट जीपीटी को आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को ना एक बटन नजर आ रहा होगा, ये वाला अटैच फाइल का। इसके ऊपर आपने सिंपल क्लिक करना है और यहाँ पर अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करना है आपने, और यहाँ से आपने बुक्स में से कोई भी बुक ले आनी है इस्लामिक वाकयात की। बाकी आपको अगर नहीं पता कि इस्लामिक वाकयात के लिए बुक्स कहाँ से लेनी है, वो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। तो आपको हजारों की तादाद में वहां से बुक्स मिल जाएंगी किसी भी मकतबा फिक्र की, तो आप लोग वो आराम से डाउनलोड करके उन्हें यूज कर सकते हैं। तो सिंपल आप लोगों ने यहाँ से बुक सेलेक्ट कर लेनी है और इस तरह से आपने ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे मेरे पास ये है सही मुंतखब वाकयात के नाम से, तो मैं इसे यहाँ से सेलेक्ट करते हुए ओपन करता हूँ तो ये फाइल हमारी यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा, अब मैं यहाँ पर अपलोडिंग अभी कैंसिल कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ये सारा काम पहले से किया हुआ है, ताकि मैं जल्दी जल्दी आपको समझा सकूँ। तो ये मैंने यहाँ पर अपलोड की और यहाँ पर सिंपल मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखा था साथ, ये वाला, सेव दिस बुक इन योर मेमोरी एज ए कससुल अंबिया। आपने बुक का नाम आगे दे देना है और ये चीज अपने जहन में फिक्स कर लो कि जब भी मैं किसी भी नबी या प्रॉफिट के बारे में कोई भी सवाल करूं तो तुम सिर्फ और सिर्फ इसी किताब की रोशनी में मुझे जवाब देना और बाहर से कोई भी दूसरा रिसोर्स यूज नहीं करना। यानी कि तुमने गूगल वगैरह के ऊपर जाकर अपना दिमाग नहीं लगाना, सिर्फ और सिर्फ इस बुक के अंदर ही दिमाग लगाओ और इसी से मुझे जवाब दो। ठीक है, अब आप लोगों के जहन में जो खदशा था कि इस्लामिक चीज़ों में एआई इतनी प्रेफर नहीं है कि इसके ऊपर हम काम करें, तो आप लोग इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं और इसमें गलती के चांसेस भी बहुत कम है। लेकिन फिर भी आप लोग अपने जहन का थोड़ा बहुत इस्तेमाल साथ में कीजिएगा। ठीक है, तो अब वो मुझे कह रहा है जी, अंडरस्टूड, आई विल नाउ रेफरेंस ओनली द प्रोवाइडेड बुक। वो कह रहा है कि मैं सिर्फ अब इसी बुक के ऊपर ही रहूंगा और इसी में से ही आपको जवाब दूंगा। मैंने कहा जी ठीक हो गया, अब आगे चलते हैं। आगे मैंने उसे प्रॉम्प्ट दिया, मैंने कहा जी अच्छा, मैं जो भी प्रॉम्प्ट देता हूँ मैं इसे सादा जुबान में देता हूँ, जैसे हम लोग मैसेज में टाइप करते हैं। कोई इंग्लिश वगैरह नहीं मारता मैं ज्यादा। ठीक है, मार सकता हूँ लेकिन आप लोगों को समझ नहीं आएगी उसकी। उससे बेहतर है कि आप लोग सेम इसी तरह के प्रॉम्प्ट दें इसे, ताकि आपको भी इसी तरह के जवाब मिलते जाएं। तो मैंने अब उसे क्या लिखा है, मैंने कहा जी अब मुझे एक वाकया लिख कर दो जिसका विजुअल्स भी मुझे साथ मेंशन करो कि उसके लिए हमें वीडियो कौन कौन सी यूज करनी चाहिए साथ में, और सबसे इंपॉर्टेंट इसकी स्टोरी टेलिंग जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतनी अमेजिंग होनी चाहिए कि व्यूअर जैसे किसी मूवी को वॉच करता हो, जैसे किसी मूवी को वॉच करते हुए दरमियान में नहीं छोड़ता, वैसे ही वीडियो को भी ना छोड़े। पहले मुझे कुछ टॉपिक्स बताओ इस बुक में से निकाल कर, और फिर मैं उनमें से कोई टॉपिक सिलेक्ट करूंगा और वो टॉपिक वो होने चाहिए जो कि यूट्यूब के ऊपर वायरल होने के चांसेस हों। अच्छा जी, और फिर मैं इनमें से एक टॉपिक को सिलेक्ट करूंगा, फिर तुम उसके ऊपर वाकया लिखना, लेकिन वाकया इस तरह लिखना कि जैसे किसी मूवी की स्क्रिप्ट लिखी होती है, मतलब फुली साइनामेटिक हो, साथ में उसके विजुअल्स भी बताओ, और ऐसे होना चाहिए। स्टोरी टेलिंग मतलब उसकी बेहतरीन होनी चाहिए। तो अब उसने मुझे यहाँ पर टॉपिक्स लिख कर दे दिए हैं और साथ में उसने थोड़ा थोड़ा उसे इंट्रोडक्शन दिया है कि ये टॉपिक इस बारे में है। तो अब मैंने वो टॉपिक आगे आपने टॉपिक्स देख लेने जो आपको अच्छा लगे। अब आपने क्या लिखना है, मैंने अब आगे लिखा है, अब तुम हजरत आदम अलैहिस्सलाम और इब्लिस का वाकया पर
ایک سٹوری لکھو جو میری انسٹرکشن کو فالو کرتی ہوں، جو کہ میں نے پچھلے پرومپٹ میں تمہیں دی تھی، ٹھیک ہے؟ اور سارا کنٹینٹ اردو میں ہونا چاہیے، کیونکہ میں نے اردو میں اسلامک واقعات بنانے ہیں، تو تم مجھے اسکرپٹ بھی اسی طرح اردو میں لکھ کر دو گے جیسے میں تمہیں ٹائپ کر کے میسج دے رہا ہوں، یعنی کہ اردو انگلش والے سٹائل میں، کہ ورڈز انگلش کے ہوں گے اور اردو میں لکھ کے دینا۔ باقی آپ لوگ سمپل اردو میں بھی لکھوا سکتے ہیں، اس میں بھی آپ کو یہ لکھ کر دے گا۔ تو اب وہ ہمیں لکھ کر دے رہا ہے جی ٹائٹل: حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ، انسانیت کا پہلا امتحان۔ ٹھیک ہے، کتنا امیزنگ اس نے ٹائٹل لکھ کے دیا ہے، ایسا ٹائٹل آپ کو سوچنے میں بھی کافی ٹائم لگے گا۔ اب آگے چلتے ہیں جی، اب یہاں سے دیکھیے گا کتنا زبردست ہے، یہ بالکل امبر وائس والا سٹائل ہے۔ یہ وہ واقعہ ہے جو انسان اور ابلیس کے درمیان پہلے امتحان بنا، وہ لمحہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے پہلے انسان کو بنایا، حضرت آدم علیہ السلام۔ ٹھیک ہو گیا، اور اب آگے چلتے ہیں، آگے اس نے سیکنڈ میں کیا کہا ہے جی؟ اچھا، ساتھ میں اس نے ہمیں ٹرانزیشنز، ایفیکٹس اور ساتھ میں ساری چیزیں اس نے بتائی ہیں، آپ لوگ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اسی طرح کے آپ لوگ ویژولز بھی یوز کر سکتے ہیں۔ باقی ویژولز کے اوپر میں نے پہلے سے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، آپ لوگ وہ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، نیکسٹ اس نے کیا کہا ہے جی؟ اگلا فقرہ بھی بڑا ہی زبردست لکھا ہے: اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے مٹی اور پانی کے ملاپ سے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا اور ان میں اپنی روح پھونکی۔ ٹھیک ہے، اس میں سے اب آپ اپنی مرضی سے بھی کچھ لائنیں کاٹ سکتے ہیں، جیسے مجھے یہ لاسٹ والی جو لائن ہے وہ اتنی اچھی نہیں لگی، میں اسے کاٹ دوں گا، ٹھیک ہے، یہ والی لائن رکھ لوں گا، ٹھیک ہو گیا۔ اور اگر یہی والا واقعہ آپ لوگ سمپل جا کر اس بک میں پڑھیں گے تو وہ بڑا ہی ڈیٹیل کے اندر لکھا ہوگا، اسے آپ پڑھتے پڑھتے خود بھی تھک جائیں گے، پھر اس کے اوپر آپ اسکرپٹ رائٹنگ کریں گے، وہ مشکل ہو جائے گا۔ تو اس میں سے آپ کو یہ اسکرپٹ کی لائنیں مل رہی ہیں، یہ والی لائن میں نے اٹھا لی، ٹھیک ہے، پہلی لائن اوپر سے اٹھائی، دوسری یہ والی اٹھا لی، اب تیسری لائن کیا ہے جی؟ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی اس خاص مخلوق کے مقام فرشتوں اور ابلیس کے سامنے بیان کیا اور حکم دیا، آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرو۔ ہر فرشتہ اللہ کے حکم بجا لاتا ہے لیکن صرف ایک، ابلیس۔ اچھا، یہاں پر یہ جو لائنیں آپ کو نظر آ رہی ہے نا، اگر آپ ان لائنوں کا خیال کرتے ہوئے بولیں گے نا تو پھر بھی جو آپ کا واقعہ ہے وہ بڑا ہی زبردست بنے گا۔ تو یہ دیکھیں کتنا زبردست ہمیں یہ واقعہ مل جاتا ہے۔ یہ میں نے آپ لوگوں کو سمپل ایک بک کے بارے میں بتایا کہ آپ لوگ کیسے ایک بک سے دیکھ کر اسی سے ہی واقعات نکلوا سکتے ہیں اور اس کے سٹوری ٹیلنگ کو اچھا کر سکتے ہیں اور اس سے اپنے اسلامک واقعات کو بہترین بنا سکتے ہیں۔ بالکل امبر وائس، اسلامک لائف سائیکل، اردو اسلامک واقعات، اسلامک اسٹوڈیو، روہل وائس، جتنے بھی بڑے بڑے یہ چینلز ہیں جو اسلامک واقعات کے اوپر کام کر رہے ہیں، آپ بھی سیم ٹو سیم ان کے جیسا کنٹینٹ بنا سکتے ہیں، کیونکہ اسلامک واقعات کے اندر زیادہ ایڈیٹنگ نہیں ہوتی، زیادہ ہوتی ہے ان کی وائس اور جیسے وہ بیان کر رہے ہیں۔ تو سٹوری ٹیلنگ اگر آپ کی اچھی ہو جاتی ہے تو آپ کے اسلامک واقعات کے اوپر اچھے خاصے ویوز آئیں گے۔ تو یہی میتھڈ آپ لوگ یوز کر کے اپنی سٹوری ٹیلنگ کو اچھا کر سکتے ہیں۔ باقی میں یہ نہیں کہتا کہ یہ 100% اوتھینٹک ہوگا، ہاں 98% ہوگا۔ اگر کوئی چیز آپ کو اچھی نہیں لگ رہی، جیسے مجھے یہاں پر پہلی لائن کے اندر یہ والی جو لفظ ہے نا وہ اچھے نہیں لگے، یہ والے: اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے پہلی مخلوق، حالانکہ یہ پہلی مخلوق نہیں تھی، پہلی مخلوقیں تو پہلے بھی تھیں، جیسے فرشتے وغیرہ، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ تو یہ لائن مجھے اچھی نہیں لگی، یہ میں یہاں سے کاٹ دوں گا اور یہاں سے پڑھوں گا: اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے پہلے انسان کو بنایا۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سے آپ نے جو لفظ آپ کو اچھے نہ لگیں وہ آپ نے کاٹ دینے، اپنے ذہن کا بھی استعمال کرنا ہے۔ اور جیسے یہ والی لائن میں نے یہاں سے کاٹ دی، تو یہ آپ نے اپنے حساب سے دیکھ لینا اور اس میں سے لائنیں کاٹ دینی ہے۔ کہنے کا مقصد ہے سٹوری ٹیلنگ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے لوگ آپ کے ویڈیو کو انگیجنگلی دیکھیں، لاسٹ تک دیکھیں۔ اب یہاں پر بات آتی ہے کہ آپ لوگوں نے بکس کہاں سے لینی ہے، تو آپ لوگ سمپل جائیں گے گوگل میں اور یہاں پر آپ لوگ سرچ کر لیں گے جی کتابوسنت.com پر جائیں گے، یہاں پر آپ لوگوں کو کتابوسنت.com پر ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر بکس آپ کو مل جائیں گی، ٹھیک ہے، جو بک آپ کو اچھی لگے آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ باقی یہاں پر ہر مکتبہ فکر کی آپ کو بکس ملیں گی، آپ لوگ وہ یہاں سے نکال سکتے ہیں۔ اگر یہاں سے بھی نہ ملے کوئی بک آپ کو، تو جو دوسری ویب سائٹ ہے وہ ہمارے پاس آ جاتی ہے archive.org۔ اس ویب سائٹ کے اوپر آپ کو ہر وہ چیز ملے گی جو آپ کو ضروری ہوتی ہے۔ یہاں پر آپ کو بکس ملیں گی، یہاں پر آپ کو آڈیوز ملیں گی، یہاں پر آپ کو صحیح بخاری کی مکمل آڈیو بک مل جائے گی، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کو کافی کچھ مل جاتا ہے۔ یہاں پر اگر میں سرچ کر لیتا ہوں واقعات، ٹھیک ہے، تو یہاں پر اگر میں واقعات کو سرچ کرتا ہوں تو میرے پاس یہاں پر نیچے کافی زیادہ ڈیٹا آ جائے گا۔ یہ دیکھیں، اب کافی قسم کی جو ہے نا واقعات کی بکس ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ اب آپ کو جو چاہے، جس بھی بندے کی چاہیے، آپ لوگ وہ یہاں سے لے سکتے ہیں، یہاں تک کہ یہاں پر آپ کو یہ آڈیو میں بھی مل رہے ہیں واقعات۔ باقی ان کا میں آپ کو سجیسٹ نہیں کروں گا، آپ اپنے حساب سے ریکارڈ کر کے یوز کیجئے گا۔ یہ دیکھیں، یہ آگے جی سبق آموز واقعات، 110 سبق آموز واقعات، یادگار واقعات، ٹھیک ہے، آئمہ اربعہ کے دلچسپ واقعات، عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے 100 واقعات، ٹھیک ہے جی، لاجواب واقعات،
تو یہ دیکھیں کتنے زیادہ آپ کے سامنے یہاں پر واقعات آ گئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ حضرت جنید بغدادی کے واقعات آ گئے ہیں، حضرت عثمان غنی کے واقعات آ گئے ہیں، نظام الدین اولیاء کے واقعات آ گئے ہیں۔ کہنے کا مقصد ہے یہ جو archive.org ہے، یہاں پر آپ کو ہر طرح کے واقعات کے بکس ملیں گی، کسی بھی آپ مکتبہ فکر سے ہیں، حنفی ہیں، دیوبندی ہیں، اہل حدیث ہیں، کسی بھی مکتبہ فکر سے آپ کو یہاں سے ملیں گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ سمپل یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنی بکس کو یہاں پر سمپل اس بٹن کے اوپر آ کر اپلوڈ کریں گے، اور ساتھ میں کچھ ایسا پرومپٹ لکھ دیں گے، ضروری نہیں ہے کہ سیم ٹو سیم لکھنا ہے، بس اسے سمجھ لیں اور اس کے حساب سے لکھ دیں، اور پھر اپنے حساب سے اس کے ساتھ بات چیت کرنا سٹارٹ کر دیں، اور اسے کمانڈ دیں کہ بھئی مجھے سٹوری ٹیلنگ اچھی چاہیے اور اردو میں چاہیے، تو بس وہ آپ کو لکھ کے دے دے گا، آپ نے اسے اپنے زبان سے بولنا ہے اور ریکارڈ کر دینا ہے۔ اگر آپ لوگ زبان سے بھی ریکارڈ نہیں کرنا چاہتے، آپ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی اور طریقہ آ جائے، تو نیچے کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو آ جائے گی کہ آپ لوگوں نے اے آئی سے اچھے واقعات کیسے بلوانے ہیں، ٹھیک ہے۔ بلوا تو آپ لوگ لیں گے، لیکن اچھے طریقے سے کیسے بلوانا ہے اس کے اوپر میں آپ لوگوں کو ویڈیو بنا دوں گا۔ اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو نیچے کمنٹ کر دیں، اور ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے لائک کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔